آئیے حضرات انہی مصروں کی روشنی میں جناب فرزدق صاحب سے گزارش کی جائے، فرزدق مٹھیا برجی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں، آپ حضرات سے گزارش نعرہ سلوات سے استقبال کریں، اور ان کے فوراً ہی بعد ایک بیرونی شاعر، اس کے پھر ایک بعد مقامی، ایک پھر بیرونی. حاضرین محفل السلام علیکم. چار مصرے حضرات سماعت فرمائیں، نئے ہیں بالکل، کہ بات جب تقوی کی ہو، بات جب تقوی کی ہو تب دل میں آتا ہے خیال، بات جب تقوی کی ہو تب دل میں آتا ہے خیال، وہ زمانہ اور تھا اور یہ زمانہ اور ہے. تیسرا چوتھا مصرا بطور خاص، کہ بات جب تقوی کی ہو تب دل میں آتا ہے خیال، وہ زمانہ اور تھا اور یہ زمانہ اور ہے. ایک وہ تھا جو سرے بازار میسم نے کیا، آج ہم جو کر رہے ہیں وہ تبرہ اور ہے. ایک وہ تھا جو سرے بازار میسم نے کیا، آج ہم جو کر رہے ہیں وہ تبرہ اور ہے. بھائی صاحب چار مصرے سماعت فرمائیں، یہ چار مصرے آپ نے چند دن پہلے ہی جشن عباس میں سنے ہیں لکھنؤ میں، لیکن کسی اور شاعر کی زبانی انہوں نے اپنا کہہ کے پڑھ دیا. شعر سنیں حضرات کے بر محمد والے محمد صلوات. شعر سنیں کہ حسینی فکر کو ذہن جہاں میں گھول نہ دے، حسینی فکر کو ذہن جہاں میں گھول نہ دے، یزید وقت کے وہ سارے راز کھول نہ دے. حسینی فکر کو ذہن جہاں میں گھول نہ دے، یزید وقت کے وہ سارے راز کھول نہ دے. یہی تھا حکم کے دو جلد نمر کو پھانسی، کہیں یہ میسم میں تمار بن کے بول. یہی تھا حکم کہ دو جلد نمر کو پھانسی، کہیں یہ میسم میں تمار بن کے بول نہ دے. بے شمار. یہی تھا حکم کے تو جلد نمر کو پھانسی، کہیں یہ میسم میں تمار بن کے بولنا. چار مصرے آزاد اور سماعت فرمائے کہ تشنا لبی کی قافلہ سالار سکینہ. تیسرا مصرا بطور خاص کہ تشنا لبی کی قافلہ سالار سکینہ، میدان صبر و ضبط کی مختار سکینہ. تشنا لبی کی قافلہ سالار سکینہ، میدان صبر و ضبط کی مختار سکینہ. جو پہرے پہ موجود تھے پانی وہی لاتے، عباس سے کہہ دیتی جو ایک بار سکینہ. جو پہرے پہ موجود تھے پانی وہی لاتے، جو پہرے پہ موجود تھے پانی وہی لاتے، عباس سے کہہ دیتی جو ایک بار سکینہ. ایک مطلب اور چند اشعار اور حضرت سماعت فرمائے کہ عشق حیدر میں جو معراج سرے دار ملے. مصرا ثانی بطور خاص کہ عشق حیدر میں جو معراج سرے دار ملے، اپنے معشوق سے ہی امی سمے تمار ملے. عشق حیدر میں جو معراج سرے دار ملے، اپنے معشوق سے ہی امی سمے تمار ملے. بنت شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی، بنت شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی، ارے دستے عباس کو جب شمر کا رخسار ملے. بنت شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی،
دستِ عباس کو جب شمر کا رخسار ملے، بنتِ شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی، بنتِ شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی، دستِ عباس کو جب شمر کا رخسار ملے، دستِ عباس کو جب شمر کا رخسار ملے، عشقِ حیدر میں جو معراج سرِ دار ملے، اپنے معشوق سے ہی امی سمیت تمار ملے، بنتِ شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی، بنتِ شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی، بنتِ شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی، دستِ عباس کو جب شمر کا رخسار ملے۔ جو حضرات کربلا گئے انہیں پتہ ہے کہ مولا حسین کے روضے پہ جانے سے پہلے مولا عباس کے روضے پہ جانا پڑتا ہے۔ اب اس گوشے کو، یہ فضیلت کا یہ گوشہ میری کس سمجھ میں آیا وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سماعت فرمائیں کہ بنتِ شبیر کے تب آئے گی چہرے پہ خوشی، دستِ عباس کو جب شمر کا رخسار ملے۔ شعر دیکھیں کہ فیصلہ ہونا ہے، فیصلہ ہونا ہے، ہے شاہ کے قابل یا نہیں، فیصلہ ہونا ہے، فیصلہ ہونا ہے، ہے شاہ کے قابل یا نہیں، اس لیے حکم ہے عباس سے زوار ملے۔ فیصلہ ہونا ہے، ہے شاہ کے قابل یا نہیں، اس لیے حکم ہے عباس سے زوار ملے۔ فیصلہ ہونا ہے، ہے شاہ کے قابل یا نہیں، اس لیے حکم ہے عباس سے زوار ملے، اس لیے حکم ہے عباس سے زوار ملے۔ کربلا جانا پیادہ تو ہے مشکل لیکن، کربلا جانا پیادہ تو ہے مشکل لیکن، بات تو تب ہو کہ جب راستہ پرخار ملے۔ کربلا جانا پیادہ تو ہے مشکل لیکن، بات تو تب ہو کہ جب راستہ پرخار ملے۔ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں کہ ایسا کچھ کرنا ہے اس غیبت کبرا میں ہمیں، ایسا کچھ کرنا ہے، ایسا کچھ کرنا ہے اس غیبت کبرا میں ہمیں، جب امام آئیں تو لشکر انہیں تیار ملے۔ ایسا کچھ کرنا ہے، ایسا کچھ کرنا ہے، کچھ کرنا ہے اس غیبت کبرا میں ہمیں، ایسا کچھ کرنا ہے اس غیبت کبرا میں ہمیں، جب امام آئیں تو لشکر انہیں تیار ملے، جب امام آئیں تو لشکر انہیں تیار ملے۔ ایک مطلب اور دو چار اشعار اور حضرات سماعت فرمائیں آپ۔ بر محمد والے محمد صلوات،